اون تانے زون چات مرز کہ اگر تسیں بٹلا ریل کلچر ہن تے بشکر میں ضرور تس بٹلا اجا بشکر کہ دڑ پہلے سبار دارے تڑی سبارو پراچین مندر تڑی پراچین میں لگتے ہرسا نیگنی ماتا تڑ میں لگتے ٹینسنے گنیش چکر مندر تڑ میں لگتے گتا سے با بونتے با ناگر مندر تڑ میں لگتے گھٹی موڑ میں لگتے مرز ہرسا دھیرو مندر تڑ میں لگتے اور اج ہنگے نوری والے ایڑی شیو جگر مندر اج کھیلن دڑ ایڑی میں لو روئے اور اندن ڈوسر تالن ان میں وچرتلن کہنے چلا ذرا نستا رہا تھا Thank you.
बहुत अच्छा शाबाश शाबाश बच्चों बहुत अच्छा बहुत अच्छा Thank you.